हर औरत की ये ख्वाहिश तो होती है कि वो एक पुरसकून, कामयाब और इज़्ज़त वाली ज़िंदगी गुजारे। जितनी भी समझदार औरतें ना, उनको इस चीज़ का अंदाज़ा होता है कि उन्होंने किस तरह अपनी ज़िंदगी गुजारनी है, किस तरह लोगों से अपनी इज़्ज़त करवानी है। देखिए, इज़्ज़त एक वो चीज़ है कि जो मांगने से नहीं मिलती बल्कि कमाने से मिलती है। उनको इस चीज़ का अंदाज़ा होता है। लेकिन आजकल का पता क्या ज़माना हो गया है कि हमारी ज़िंदगी में जितनी भी नाकामी है ना, जो भी हमारे साथ हमारी इंसल्ट हो रही है, हमें लोग अहमियत नहीं दे रहे, इसका कसूर वरना हम अपने रिश्तों को समझते हैं। हम समझते हैं कि अगर हम अपनी ज़िंदगी में नाकाम हैं, हमारी इज़्ज़त नहीं की जा रही, तो ये हमारे आसपास के लोग हैं। हम अपने लिए खुद कुछ भी नहीं कर रहे, हम खुद को बेहतर बनाने की कोशिश नहीं कर रहे। देखिए, कुछ खूबियाँ इंसान के अंदर ऐसी होती हैं कि जो किसी भी मुलाकात में ना आपके लिए एहतराम पैदा कर सकती हैं। तो आज मैं उन्हीं खूबियों की आपसे बात करूँगी जो आपको माशरे में समझदार, मैच्योर और सियानी हाउसवाइफ बना सकती हैं। अगर आप मेरी वीडियो पे आ चुके हो तो आपने मेरी वीडियो को मुकम्मल देखना है और लास्ट पे आपने अपनी राय लाजमी देनी है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज ना मैं आपसे कोई सी भी लाइफस्टाइल की, महंगे कपड़ों की, ब्रांडेड कपड़ों की, जूतों की या जेवर की नहीं बात करने वाली, क्योंकि हम सब कहीं ना कहीं इस चीज़ को समझते हैं कि ये वक्ती तौर पे तवज्जो हासिल करने वाली चीज़ें। असल जो इज़्ज़त होती है ना, वो आपके किरदार से, आपके असूलों से मिलती है। तो वो कौन सी ताकतवर खूबियाँ हैं, कौन से ऐसे असूल हैं जो आपको काबिल एहतराम बना सकते हैं आपके रिश्तों में, माशरे में। अच्छा, ये जो मैं बातें आज आपको बताऊंगी ना, इन पे कोई खर्चा नहीं होता कि अगर आप इनको अपना लें, कि आपके पास पैसे होंगे तो फिर ही आप अपना सकते हैं, आपके पास वक्त होगा तो ही आप कर सकते हैं। यकीन करें कि ये आपकी खुद से ही एक जंग है। अगर आप इसमें कामयाब हो गए ना, तो आप भी एक इज़्ज़त वाली, पुरसकून, कामयाब ज़िंदगी गुजार सकती हैं। तो पहले नंबर पे जो आदत है ना, वो असलियत और खलूस की है। आपका असलपन है, अपने आप को पहचान लें। असलियत का मतलब यही होता है ना कि आप जैसी हैं वैसी खुद को मान लें। आपने कुछ भी ऐसा नहीं करना है कि जिससे दुनिया खुश हो रही है, आपने वो करना है कि जिससे आप खुश हो रहे हो। अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाना है अपने लिए, ना कि अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाना है दूसरों के लिए, दूसरों को दिखाने के लिए, दूसरों को जेलस करने के लिए नहीं कुछ भी करना। आजकल का पता क्या हो गया कि हम हर चीज़ ना दूसरों को दिखाने के लिए करते हैं, हम दिखावा करते हैं, जिसकी वजह से ना हमारी ज़िंदगी में जो कुछ भी होता है ना, हमें सुकून नहीं मिलता, हम अपने रिश्तों के साथ ठीक से वक्त नहीं गुजार सकते। आपने देखा होगा कि अगर कभी महीने में एक बार हम खाना खाने के लिए, कोई एक जिंगर खाने के लिए हम बाहर चले जाए ना, तो हमारी पूरी तवज्जो जो होती है ना, वो एक तस्वीर बनाने पे होती है, क्योंकि घर में वापस आके हमने वो स्टेटस लगाना है और अपने रिश्तेदारों को, अपने दोस्तों को हमने जेलस करवाना होता है। यही चीज़ रह गई है ना कि एक हमारी ज़िंदगी जो है ना, एक स्टेटस की हद तक रह गई है। शो ऑफ, कि हमने हर चीज़ शो ऑफ करवानी है। हमने अगर कुछ ले लिया है ना, तो हमने अपने लिए नहीं लिया होता, हम ये सोच के लेते हैं कि अगर ये मैं पहनूंगी ना, तो देख के कौन कौन मुझसे जेलस होगा। तो हमने इन चीज़ों की तरफ नहीं तवज्जो देनी। हमने अपनी असलियत को मानना है, हमने अपने आप को तस्लीम करना है कि जैसी हम हैं, हम ठीक है। अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाना है, अपने लिए बनाना है, ना कि दूसरों के लिए बनाना है। एक छोटी सी बात है, आप खुद को कबूल करोगे फिर ही लोग आपको कबूल करेंगे। जब आपने खुद को कबूल नहीं करना कि मैं जैसी हूँ, मेरी गुर्बत, मेरे हालात जो भी हैं, मैं इसको तस्लीम करती हूँ, जब आपने खुद को कबूल नहीं करना, तो फिर लोगों ने किस तरह कबूल करना है आपको। तो इसलिए खुद को कबूल करना है, जो भी है अपनी शख्सियत को अपनाने की कोशिश करनी है, दिखावापन नहीं करना। यकीन करें कि लोग आपका एहतराम करेंगे। आप ये आदत अपना के देख लें कि आपने कुछ भी दिखावा नहीं करना, लोगों को नहीं दिखाने के लिए। आपने जो भी करना है अपने लिए करना है, अपने अंदर ना आजिज़ी पैदा करनी है। तो यकीन करें कि हर कोई आपका एहतराम करेगा, हर कोई आपसे मोहब्बत करेगा, आपकी इज़्ज़त करेगा। आप ये करके देख लें। अच्छा, अगर आप चाहते हैं ना कि सब आपकी इज़्ज़त करें, आपका एहतराम करें, आपसे मोहब्बत करें, तो खुद को भरोसे के काबिल बनाएं। अच्छा, वो भरोसा सिर्फ ये नहीं है कि भरोसा कुछ भी हो सकता है, वादे का हो सकता है, किसी की मदद करने का हो सकता है, किसी का राज आपके पास है, तो अपने आप को इस काबिल से बनाएं कि लोग आपसे अपनी बात डिस्कस करते वक्त ये ना सोचें कि ये मेरी बात यहाँ से कहीं और भी पहुँच सकती है। आपने लोगों का दिल जीतना है, भरोसा जीतना है। आपने नोट किया होगा कि अक्सर हम दूसरों को कह देते हैं कि कोई नहीं, मैं तुम्हारी ये मदद कर दूँगी, और ठीक वक्त आने पर हम कोई ना कोई बहाना लगा देते हैं। तो इस तरह नहीं करना। आपने अपनी ज़िंदगी में जो चीज़ बोल दी है, जो वादा आपने किसी से कर लिया कि मैं इस वक्त यहाँ पे पहुँचूँगी, मैं इस वक्त आपकी ये मदद कर दूँगी,
تو آپ نے وہ کرنی ہے۔ دیکھیں بھروسہ جیتنا جو لوگوں کا نا، دل جیتنا جو ہوتا ہے نا، یہ ہوتا تو مشکل کام ہے، لیکن اگر آپ جیت لیتے ہیں نا تو یقین کریں کہ وہ رہتی زندگی تک ایک آپ کی عزت، آپ کا احترام برقرار رکھتی ہیں یہ چیزیں۔ لیکن ہم پتہ کیا کرتے ہیں، ہمیں ان چیزوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا، ہم اپنے وقتی ایک سکون کے لیے، مزے کے لیے ادھر کی بات ادھر، ادھر کی بات ادھر کر دیتے ہیں، دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے، دوسروں کے ساتھ اتنی ہمیں نفرت ہوتی ہے کہ ہم یہ نہیں سوچ رہے ہوتے کہ ہماری شخصیت، ہمارے بارے میں لوگ کیا سوچیں گے، ہماری شخصیت پہ اس چیز کا کیا اثر ہوگا۔ ہم ان چیزوں کو آج کل سوچتے ہی نہیں ہیں، ہم صرف دوسروں کی جیلسی میں، دوسروں کی نفرت میں ہم اتنا آگے پہنچ چکے ہیں کہ ہم صرف دوسروں کو نقصان پہنچانے کے چکر میں۔ تو ایک سمپل سی بات ہے، اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ لوگ آپ کی عزت کریں، آپ کو اہمیت دیں، آپ ایک پرسکون زندگی گزارنا چاہتی ہیں، تو آپ نے صرف اپنی زندگی تک رہنا ہے۔ آپ کو نہیں لینا دینا ہونا چاہیے کہ لوگ اپنی زندگی میں کیا کر رہے ہیں، آپ نے اس کی خبر وہاں تک پہنچانی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ لوگ آپ کی عزت کریں تو پہلے دوسروں کو عزت دیں، یہ سب سے زیادہ ضروری ہوتا ہے، پھر ہی لوگ ہماری عزت کریں گے نا۔ یہ تو نہیں ہے نا کہ ہم ہر بندے کو ایک ہی لائن میں پیس رہے ہیں اور خود ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہر کوئی ہماری عزت کرے، ہم سے احترام سے پیش آئے، تو اس طرح تو نہیں نہ ہو سکتا۔ اچھا، جو تیسری عادت ہے جو دوسروں کی نظر میں آپ کو معتبر بناتی ہے، آپ کو عزت دیتی ہے، وہ سننے کی عادت ہے۔ لیکن آج کل ہمارے رشتوں میں زیادہ اختلافات اسی وجہ سے ہوتے ہیں کیونکہ ہم دوسرے کی بات سنتے نہیں ہیں، ہم دوسرے کو بولنے کا موقع ہی نہیں دیتے ہیں، ہم خود کو اتنا عقل کل سمجھتے ہیں کہ ہمیں لگتا ہے کہ ساری عقل ہمیں ہی ہے، اس لیے ہم نے صرف اپنا پوائنٹ آف ویو رکھنا ہوتا ہے، ہمیں یہ نہیں پتہ ہوتا ہے کہ سامنے والے کے مائنڈ میں کیا چل رہا ہے، وہ ہم کو کیا ایکسپلین کرنا چاہ رہا ہوتا ہے۔ ہم اکثر ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ تم نے جو بھی بات کرنی ہے مختصر کرو، اور وہ اتنی مختصر سی بات میں ہم اپنے مطلب کا مطلب نکال لیتے ہیں۔ تو اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ لوگ آپ کی عزت کریں تو دوسروں کو سننے کی عادت ڈالیں، دوسرے آپ کے پاس آئیں، آپ سے مشورہ مانگیں، آپ سے مسئلے اپنے ڈسکس کریں، آپ پھر ہی وہ ان کو ایک بہترین مشورہ دے سکتے ہیں نا جب آپ ان کو پوری ان کی بات سنیں گے اور اس کے بعد پھر اپنا پوائنٹ آف ویو رکھیں گے کہ ہاں ٹھیک ہے، آپ کے لیے یہ ٹھیک ہے۔ تو اس لیے سننے کی عادت ڈالیں، اپنے اندر اتنی کہ برداشت لے کے آئیں کہ اگر کوئی بھی پاس آ کے آپ سے اپنی کوئی بھی کامیابی، آپ سے اپنی ناکامی، آپ سے کوئی بھی مشورہ لینا چاہ رہا ہے تو آپ تحمل کے ساتھ اس کی بات سنیں۔ کسی کو بھی عزت دینے کا بہترین طریقہ یہی ہوتا ہے کہ جب ہم دوسرے کی بات خاموشی کے ساتھ سنتے ہیں۔ نمبر 4 پہ جو آپ نے عادت اپنانی ہے وہ خود اعتمادی کی۔ آپ کو خود پہ یقین ہونا چاہیے کہ آپ یہ کر سکتی ہیں، آپ بہتر طریقے سے مینج کر سکتی ہیں۔ دیکھیں، یقین کریں کہ اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ لوگ آپ کی عزت کریں تو آپ کو خود پہ پہلے یقین ہونا چاہیے۔ یہ نہیں کرنا کہ آپ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بھی دوسروں کے مشورے لے رہے ہیں، آپ نے اپنی زندگی میں کچھ بھی کرنا ہے تو آپ نے دوسروں کی عقل پہ چلنا ہے، آپ کو خود پہ یقین نہیں ہے، آپ کو یہ لگتا ہے کہ دوسرے جو بھی کہہ رہے ہیں آپ کو ٹھیک کہہ رہے ہیں، تو اس چیز کا تو پھر یہ مطلب ہے نا کہ آپ نے اپنی زندگی کا پورا کنٹرول دوسروں کے ہاتھ میں دے دیا ہے۔ تو آپ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ دوسروں سے مشورے لیں گے نا، دوسروں کی عقل سے چلیں گے، تو یقین کریں کہ لوگ آپ کو کمزور سمجھیں گے، لوگ آپ کو بیوقوف سمجھنا شروع کر دیں گے کہ اس کو تو عقل نہیں ہے، یہ تو ہمارے کہنے پہ چلتی ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ لوگ آپ کی عزت کریں، آپ کا احترام کریں، تو آپ کو خود پہ یقین ہونا چاہیے، آپ اپنی سمجھ کے ساتھ اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں، خود کو سمجھدار سمجھیں گے، خود کو عزت دیں گے، خود کا احترام کریں گے، پھر ہی لوگ آپ کو عزت دیں گے، خود کو آپ کو عقل مند سمجھیں گے۔ اگر آپ ایک سمجھدار، سیانی، میچور ہاؤس وائف بننا چاہتی ہیں، آپ چاہتی ہیں کہ خاندان کے لوگ، معاشرے کے لوگ آپ کی عزت کریں، آپ ایک پرسکون زندگی گزارنا چاہتی ہیں، تو لوگوں کو معاف کرنا سیکھیں، انتقام لینے میں، سبق سکھانے میں خود کو ضائع مت کریں، اپنی زندگی نا اس چکر میں ضائع مت کریں کہ میں نے اب اس کو سبق سکھانا ہے، اگر اس شخص نے میرے ساتھ برا کیا ہے، میری نند نے میرے ساتھ برا کیا ہے، تو میں نے اس سے 10 گنا زیادہ اس کے ساتھ برا کرنا ہے، اس چکر میں خود کو ضائع نہ کریں۔ ایمانداری کے ساتھ اپنی زندگی گزاریں، کسی کے بھی کہنے پہ، کسی بھی رشتے کی وجہ سے اپنی زندگی کے اصول نہ بدلیں۔ یہ نہیں ہے کہ کوئی آپ کے کلوز ہے تو آپ کے اصول کچھ اور ہیں، اگر کوئی اسی سے آپ کو نفرت ہے تو اس کے لیے آپ کی زندگی کے اصول کچھ اور ہیں، تو اس طرح نا ڈبل فیس جو لوگ ہوتے ہیں، ڈبل میننگ جو لوگ ہوتے ہیں، اس کی کوئی بھی نہیں عزت کرتا۔ دوسروں کو بلیم کرنے کی بجائے، دوسروں کو قصوروار ٹھہرانے کے بجائے اپنے ضمیر کو مطمئن رکھیں، اپنی زندگی اصولوں کے ساتھ گزاریں تاکہ ہر کوئی آپ کی عزت کر سکے۔
آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی طرف سے کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوئی. کوئی کر رہا ہے تو وہ اس کے اعمال ہیں، اس پہ رہنے دیں. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، لوگ آپ کے کہے ہوئے الفاظ بھول جائیں گے، آپ نے ان کے لیے کیا کیا ہے وہ اعمال بھول جاتے ہیں، لیکن آپ نے ان کو محسوس کیا کروایا وہ ہمیشہ یاد رہتا ہے. تو اس لیے اپنی زندگی میں کچھ ایسے اصول اپنائیں کہ جس کی وجہ سے ہر کوئی آپ کی عزت کرے، آپ سے پیار کرے، آپ کا احترام کرے. اسی کے ساتھ آپ اپنی سسٹر کو دیں اجازت. ملتی ہے ہم نیکسٹ ویڈیو میں، لیکن اس سے پہلے جو بھی میرے چینل پہ نیو ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور نوٹیفیکیشن والے بٹن کو بھی آن کر دیجیے گا تاکہ آنے والی میری تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں. ملتی ہے ہم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.